الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وأولانا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله سميع عليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لهذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح طوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مفتاحا للشر ومغلاقا للخير أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم دوستو اور بزرگو اللہ تبارک و تعالی ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما سکے ہم سارے کے سارے اللہ کی محبت میں جمع ہوا ہمارا یہ جمع ہونا جو ہے وہ اللہ کی محبت میں ہے اور اللہ کی محبت کے ہم مستحق بن جاؤ اللہ کی محبت کے ہم مستحق بن جاوے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے ہم حقدار بن جاوے اور اللہ کی محبت ہمارے رگ و ریشے کے اندر اتر جاوے اللہ کی چاہت ہماری اپنی دل کا جذبہ اور تمنا بن جاوے بڑی پیاری چیز ہے اللہ کی محبت اللہ کی محبت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے کیونکہ وہ خالق ہے وہ مالک ہے حضرت یحییٰ ابن معاذ رازی رحمت اللہ علیہ قرآن کی تفسیر لکھی ہے بڑی زبردست اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ عفوہ یستغرق الذنوب کہ اس کی معافی کا یہ عالم ہے کہ اس کی معافی اس کی طرف سے جو عفو ہے وہ کہا کہ گناہوں کو ڈھانپ دیتا ہے زندگی کے سارے گناہ اس کی طرف سے اس نے صرف یوں کہہ دیا کہ میں نے معاف کر دیا تو معاف ہو جائے گا حدیث میں آتا ہے لو بلغت ذنوب کائنات السما کہ میرے بندے تیرے گناہ آسمان کے کناروں کو چھو لیں کتنی بڑی زمین ہے یہ ساری زمین گناہوں سے بھر جاوے ایک آدمی کے گناہوں سے ساری زمین بھر جاوے اور اوپر خلا ہوتے ہوتے کہا کہ خلا میں جاتے ہوئے آسمان کے کناروں تک اس کے گناہ کہا کہ ہو جاؤ پورا خلا اسپیس جو ہے وہ کہا کہ نافرمانیوں سے بھر جاؤ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ثم استغفرتنی پھر تو کہا کہ نادم ہو کر کہا کہ ایک مرتبہ مجھ سے مغفرت طلب کرے کہ اللہ میں تیرا گنہگار بندہ ہوں تو مجھے معاف فرما دے غفرت لک ولا ابالی میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا مجھے تیرے گناہوں کی کوئی پرواہ نہیں حضرت امام رازی رحمت اللہ علیہ یوں فرماتے ہیں کہ بھائی عفو کا یہ عالم ہے اس کی طرف سے عفو کا یہ عالم ہے تو کہا کہ پھر وہ کیف رضوانہ اس کی رضامندی کا عالم کیا ہو
اس کی رضامندی کا عالم کیا ہوگا. وَرِضْوَانُهُ يَسْتَغْرِبُ الْعَمَالِ, کہ اس کی رضامندی جو ہے وہ کہاں کہ انسان کی تمناؤں کو سمیٹ لیتی ہے, انسان کی تمناؤں کو سمیٹ لیتی ہے. اسے بہت ساری چیزیں ہو اور ان چیزوں کو ہم نے تھیلی میں بند کر کے پکڑ لیا, ایسے اللہ کی محبت بندوں کی ساری تمناؤں کے لیے کافی ہو جاتی, ساری تمنا ہے اس کی اللہ کی محبت کی وجہ سے پوری ہو جاتی ہے. تو کہا کہ اس کی رضامندی کا یہ عالم ہے, اس کی رضامندی کا یہ عالم ہے. تو پھر کہا کہ کیف حبہ, اس کی محبت کا عالم کیا ہو. وحبہ یدحش العقول, اور اس کی محبت جو ہے وہ کہا کہ عقلوں کو حیران کر دیتی, اللہ کی محبت عقلوں کو حیران کر دیتی ہے. فکیف ودہ, پھر اس کی مودت کا کیا کیا, پھر اس کی مودت کا کیا عالم ہوگا. فودہ ینسا ما دونہ, کہ اس کی مودت یہ ایسی چیز ہے کہ وہ کہا کہ اس کے علاوہ سے اس کے علاوہ کی ساری چیزیں اللہ بندہ جو ہے وہ بھول جاتا ہے. اللہ کی محبت میں جب آئے گا تو اللہ کی محبت کے علاوہ کی, اللہ کے علاوہ کی ساری چیزوں کو یہ بھول جائے گا, اسے اللہ ہی اللہ نظر آئے, اسے اللہ ہی اللہ نظر آئے, اس کا رواں رواں اندر سے اللہ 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 کرتا. پھر امام راضی نے فرمایا فکیف لطفہ, اگر کسی کو یہ میسر ہو جاوے تو اس کے لطف کا عالم کیا ہو. اللہ ہمیں نصیب فرمائے. تو اللہ کی محبت میں دوستو ہم جمع ہوئے. ایک حدیث پاک میں ہے وجبت محبتی, اللہ فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں وجبت محبتی للمتحابین فی اللہ, للمتحابین فیہ, کہ جو میری وجہ سے آپس میں محبتیں کرتے ہیں ان کے لیے کہا کہ میری محبت واجب ہوگی. اپنے بھائی سے ہم محبت کرتے, آپس کی محبتوں کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں. کہا کہ وجبت محبتی, میری محبت اس کے لیے واجب اور ثابت ہو گئی جو کہا کہ آپس میں کہا کہ محبتیں کرتے. وللمتجالسین فیہ, اور ان لوگوں کے لیے جو میری محبت میں آپس میں مجلسیں لگاتے. ہماری یہ جو مجلسیں ہیں یہ کس لیے ہے دوست؟ اللہ راضی ہو جاوے, اللہ کی محبت ہمیں مل جاوے, اللہ ہم سے خوش ہو جاوے, اسی کے لیے تو ہماری یہ مجلس ہے. تو کہا کہ میری محبت میں مجلسیں لگانے والے, میری محبت کے اندر کہا کہ وہ آپس میں محبتیں کرنے والے. وللمتزاورین فیہ, اور میری محبت کی وجہ سے آپس میں کہا کہ ایک دوسرے سے ملاقات کرنے والے. ہاں, ایک دوسرے سے ملاقات کرنے والے, اللہ کی محبت, ملاقاتوں میں جاتے ہیں, گشتوں میں جاتے ہیں. کیوں؟ اللہ کی محبت, کہ اللہ راضی ہو جاؤ, اللہ راضی ہو جاؤ. ہاں, تو اس کے لیے بھی کہا کہ میری محبت واجب ہو گئی. وللمتبادلین فیہ, اور ان لوگوں کے لیے جو میری محبت میں اپنے مالوں کو اللہ کے راستے میں لٹاتے ہیں, ان کے لیے میری محبتیں واجب ہو گئی. اس لیے دوستو اللہ کی محبت جو ہے یہ بہت بڑی چیز ہے. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کہا کہ مقبول دعاؤں کے اندر اس محبت کو مانگا ہے, اور نبی کی دعا جو ہے وہ امت کے لیے تعلیم ہوتی ہے, سبق ہوتا ہے. امت کے لیے کہا کہ امت کے لیے سبق ہوتا ہے کہ تم بھی مانگو. اللہم انی اسألوک حبک, اے اللہ میں تجھ سے تیری ذات کا سوال کرتا, تیری محبت کا سوال کرتا ہوں, تیری محبت کا سوال کرتا. ایک اللہ والے یوں فرماتے تھے کہ بھائی اللہ سے اس کی ذات کو مانگو. اللہم انی اسألوک منک, کہ اللہ میں تجھ سے تیری ذات کا سوال کرتا, میں تجھ سے تیری ذات کا سوال کرتا. کہ اللہ مل گیا, جب نہ آدم
ان وجدتنی وجدت کل شیء، اے آدم کے بیٹے اگر تو نے مجھے پا لیا تو تو نے سب پا لیا، وہ ان فقدتنی فقدت کل شیء، اور اگر تو مجھے نہ پا سکا تو پھر تو نے کچھ نہیں پایا، وانا خیر من کل شیء، اور میں ساری چیزوں سے بہتر ہوں۔ ہاں تو یہ ہمارا جمع جو ہونا جو ہے دوستو، وہ اللہ کی محبت میں ہے، اللہ کو پانے کے لیے، بس اللہ ہمیں مل جائے، اللہ ہمیں مل جائے، کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے، وہ ہمارا مالک ہے، وہ ہمارا رازق ہے، سب کچھ اسی نے پیدا کیا، کچھ نہیں تھا اس نے بنایا، کائنات نہیں تھی اس نے وجود بنایا، کوئی چیز نہیں تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ بنایا، هل اتی علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا، کہ انسان کے اوپر ایک زمانہ ایسا گزرا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا، وہ تو فضاؤں کے اندر کہا کہ اس کے ذرات جو ہے بکھرے ہوئے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سارے ذرات کو کہا کہ اس کے ماں اور باپ کے کہا کہ منی کے قطروں کے اندر جمع فرمایا، خون بنایا، غذا کے طور پر کھایا، خون بنایا اور خون سے وہ قطرہ بنا، اور پھر کہا کہ ان دونوں کے ملنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو وجود دیا، اس کو وجود دیا، کیا حیثیت اس کی، اس کی کوئی حیثیت نہیں، کپڑے پر لگ جاوے تو کہا کہ بھائی کپڑا ناپاک ہو جاوے، آدمی اس سے گھن کرے، ایسے ناپاک قطرے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین اندھیریوں کے اندر وہ کاریگری کی ہے کہ اس کاریگری کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو کہا کہ کیسا بنایا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے ان کو بہترین ڈھانچے کے اندر پیدا کیا، بہترین شکل بنائی، ماں کے پیٹ کے اندر بہترین شکل بنائی، ماں کے پیٹ کے اندر اس کے لیے کوئی کہا کہ کوئی چیز نہیں تھی، نہ ماں کو پتا تھا کہ اس کی تربیت اندر کیسے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انتظام کیا، ہاں اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا، کیسا انتظام کیا، غشیتک فی غشائن لئلّا تخشی من ظلمۃ الرحم، کہ تجھے تیری ماں کے رحم دانی کے اندر پردوں کے اندر لپیٹ دیا تاکہ تجھے کہا کہ وہاں کی اندھیری کی وجہ سے خوف نہ لگے، ہاں اللہ انتظام کر رہا ہے، اللہ انتظام کر رہا ہے، کہاں، کہا کہ ماں کے پیٹ کے اندر، لئلّا، کہا کہ تجھے ماں کی اندھیری اور اندر کہا کہ جو اندھیرا ہے اس اندھیری کی وجہ سے تجھے تکلیف نہ ہو، کہا کہ میں نے اس لیے تجھے پردے کے اندر لپیٹ لیا، ہاں بچے کے اوپر ایک جلی ہوتی ہے اس کے اندر، کہا کہ وہ سارا پروف ہو جاتا ہے اندر کہ کس نے بنائی، جلی اللہ نے بنائی، ہاں حول تو وجہ کا الا ظہریہ، اور تیرے چہرے کو تیری ماں کی پیٹھ کی طرف کر دیا، لئلّا تضرک رائحۃ الطعام، تاکہ تیری ماں جو غذا کھاتی ہے وہ غذا جا کر اندر سڑتی ہے، اس میں بو پیدا ہوتی ہے، اس بو کی وجہ سے تجھے تکلیف نہ ہو، وعلمتک الجلوس فی بطن امک، اور تیری ماں کے پیٹ کے اندر میں نے بیٹھنا کھیلنا کودنا سکھایا، هل یقدر علی ذلک احد غیری، اے میرے بندے بتا ایسا کرنے پر میرے علاوہ کوئی قادر ہے، کوئی کر سکتا ہے، اللہ انسان جو ہے وہ کہا کہ اللہ کی تخلیق کا شاہکار ہے، اللہ کی تخلیق کا شاہکار ہے کہ وہ سوچے اس کے اندر، وَلَمْ أَزَلْ أُدَبِّرْ فِيكَ تَدْبِيرًا، میری تدبیریں، کہا کہ تیری ماں کے پیٹ کے اندر برابر پروان چڑھتی رہی، حَتَّى أَنْفَضْتُ إِرَادَتِي فِيكَ، پھر میں نے کہا کہ تیرے بارے میں فیصلہ کر لیا کہ اب تجھے دنیا میں لانا ہے، اب تجھے دنیا میں لانا ہے، فَأَوْحَيْتُ إِلَى الْمَلَكِ الْمُوَكَّلِ بِالْأَرْحَامِ، کہ جو ماں کی رحمدانیوں کے اندر جن فرشتوں کو ہم نے وکیل بنایا ہے، ذمہ دار بنایا ہے،
ان کو ہم نے خبر کی فاخرج علی ریشۃ من جناحہ, پھر کہا کہ اپنے پروں کے اوپر لے کر تجھے وہ باہر نکلتا ہے. ثم السبیل یسرا, تیرے راستے کو اس نے آسان کر دیا. اب تو دنیا میں آیا, تیری کیا حالت ہے؟ لا لک سن تقطع, منہ میں دانت نہیں کہ کسی چیز کو تو چبا سکے. ولا لک ید تبدش, نہ ہاتھوں میں طاقت کے کسی چیز کو پکڑ سکے. ولا لک رجل تمشی, نہ پاؤں میں طاقت ہے کہ تو کہا کہ چل سکے. تیری ایسی بے بسی کے عالم کے اندر میں کیا کرتا ہوں؟ اجرت لک عرقین رقیقین یمبیان لک لبنا خالصا باردا فی الشتاء, اور کہا کہ تیری ماں کے پیٹ کے اندر کہا کہ میں دودھ کی دو رگیں جاری کرتا ہوں جو ٹھنڈیوں میں گرم ہوتا ہے اور گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے. هل يقدر على ذلك احد غيري, اے میرے بندے بتا ایسا کرنے پر میرے علاوہ کوئی قادر ہے؟ کوئی کر سکتا ہے؟ آدمی تنہائی میں بیٹھ کر سوچے کہ اللہ کے کتنے احسان ہیں مجھ پر, اللہ نے مجھے کیسے نوازا. ابھی فجر کی نماز کے اندر امام صاحب نے سورہ یاسین پڑھی. یہ یاسین جو ہے, کہا کہ یہ قرآن کا دل ہے, قلب القرآن, قرآن کا دل ہے. اسی کے اندر کہا کہ ایک آیت آئی, مشرقین مکہ جو ہے, وہ مشرقین مکہ کے بعد چودھری جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. ایک کہا کہ مردار جانور یا مردار انسان کی ہڈی جو بالکل کہا کہ بھوسا ہو گئی تھی, اس کو لیا اور اس کو لے کر کہا کہ ہاتھ میں رگڑا اور پھونک مار کے رڑھائی, اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ایسی کہا کہ بوسیدہ ہو گئی ہڈیاں جو ہوا میں چورا چورا ہو کر اڑ گئی, اس کو اللہ تبارک وتعالیٰ دوبارہ زندہ کریں گے, اس کو دوبارہ اللہ زندہ کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب دیا کہ یہ جو کہا کہ یہ جو یہ لے کر آیا ہے وہ کہا کہ بھول گئے اپنی پیدائش, اپنی پیدائش کو, نسیہ خلقہ, یہ اپنی پیدائش کو بھول گیا کہ جب کچھ نہیں تھا تو میں نے پیدا کیا, جب کچھ نہیں تھا تو میں نے پیدا کیا, اب تو کہا کہ تو ہے کسی نہ کسی شکل میں تو تجھے دوبارہ زندہ کرنا میرے لیے بہت آسان. پھر فرمایا اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو صرف یوں کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ چیز وجود میں آ جاتی. اللہ اللہ ہے, اللہ اللہ ہے, اس کی محبت کا یقین دلوں کے اندر اترے. تو کہا کہ پھر فرشتہ تجھے اپنے پڑوں کے اوپر لے کر تیری ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے. اب کہا کہ دودھ کی رگیں جاری ہو گئی, ٹھنڈیوں میں گرم, گرمیوں میں ٹھنڈا. هل يقدر على ذلك احد غيري, اے میرے بندے بتا ایسا کرنے پر میرے علاوہ کوئی قادر ہے؟ کوئی کر سکتا ہے بھائی؟ نہیں کر سکتا. پھر فرمائے اذا اشتد عذرك, کہ پھر تو جوان ہو گیا اور تیرا سینہ چوڑا ہو گیا اور ہڈیاں مضبوط ہو گئی. بارستنی بالمعاصی یا عبدسو, اب گناہوں کے ذریعے میرا مقابلہ کرتا ہے, اپنی پیدائش کو بھول گیا, میرے احسانات تُنے بھلا دیے. بارستنی بالمعاصی, اب گناہوں کے ذریعے میرا مقابلہ کرتا ہے, لیکن اللہ اللہ ہے, وہ رحیم ہے, وہ کریم ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں مع ذلك, اس کے باوجود ان سألتنی آتیت, کہ تو مجھ سے مانگتا رہا میں تجھے دیتا رہا, تو مجھ سے مانگتا رہا میں تجھے دیتا رہا. وَإِنِ اسْتَغْفَرْتَنِي غَفَرْتُ لَكَ, تو مغفرت مجھ سے مانگتا رہا, کہا کہ میں تجھے معاف کرتا رہا. اس اللہ کے دوستو ہم بن جاوے, اس کے لیے یہ ساری محنتیں, اس کی ذات, اس ذات عالی کا یقین دلوں کے اندر اتر جاوے کہ پالنے والی ذات اللہ کی ہے, میری شکلیں
اور کہا کہ میرے کاروبار اور میری دنیا کی ساری کہا کہ چیزیں یہ مجھے نہیں پالتی ہے، یہ اسباب کہا کہ نفع اور نقصان پہنچانے میں اللہ کے حکم کے محتاج ہے. اللہ چاہے گا تو ان شکلوں سے نفع ہوگا، اللہ چاہے گا تو میری دکان مجھے نفع پہنچائے گی، اللہ چاہے گا تو میرا ہنر مجھے نفع پہنچائے گا، اللہ چاہے گا تو میری کھیتی مجھے نفع پہنچائے گی، اور اللہ نہ چاہے تو کہا کہ میری دکان میری ہلاکت کا ذریعہ بن سکتی ہے، اللہ نہ چاہے تو میرا کاروبار میری ہلاکت کا ذریعہ بن سکتا ہے، اللہ نہ چاہے تو میری کھیتی میری ہلاکت کا ذریعہ بن سکتی ہے. اس لیے ہر چیز کے اللہ نے دو رخ رکھے ہیں، اور ان سے نفع ملنا یا نقصان یہ اللہ کے قبضے قدرت میں، ہمارے بس میں نہیں ہے. ہر نبی نے آ کر اپنی قوموں کو یہ باتیں سمجھائی، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہہ دو کامیاب ہو جاؤ. لوگ نبی لوگوں کے پاس جاتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کو وہ جگر عطا فرمایا تھا کہ لوگوں کی کروی کسیلی برداشت کرے. دائی کے لیے ضروری ہے کہ لوگوں کی کروی کسیلیوں کو جھیلے، برداشت کرے، اس کو اپنے اندر لے، اپنے اندر لے. جب کہا کہ کسی کی بات سن کر دل ٹوٹا ہے تو کہا کہ یہ ٹوٹا ہوا دل کہا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے. انا عند منکسرۃ القلوب، کہ میں ٹوٹے ہوئے دلوں کے پاس ہوتا ہوں. دل جب ٹوٹا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس دل میں بسیرا کرتے ہیں، اس دل میں اللہ بسیرا کرتے ہیں. تو دائی جو ہے وہ کہا کہ وہ تو کروی کسیلیوں کو برداشت کرنے والا ہوتا ہے. تو نبی کو اللہ نے وہ جگر دیا ہوتا ہے کہ نبی جو ہے وہ کہا کہ وہ اللہ کی دعوت کو لے کر ہر ایک کے پاس جاتا ہے، ہر ایک کی برداشت کرتا ہے. اس لیے نبیوں کے واقعات ہمیں سنائے گئے، نبیوں کے واقعات ہمیں سنائے گئے کہ یہ دیکھو نوح علیہ السلام ہے، فلبث فیہم الف سنۃ الا خمسین عاما، کہ ہم نے ان کو بھیجا تھا کہاں کہ یہ اپنی قوم میں 950 سال تک دعوت دیتے رہے. کتنے سال؟ 950 سال. گز کی آواز لگتی ہے کہ بھائی قربانی والا گز کرو، دو نوازوں کے درمیان کے وقت کو فارغ کرو، تو کہا کہ وہ بھی ہمیں بوجھ لگتا ہے. کتنا وقت؟ دو نمازوں کے درمیان ایک گھنٹے کا وقت ہوتا ہے، اور یہ نبی دعوت دے رہے ہیں کتنی؟ بولو بھائی، 950 سال تک. ہاں، انی دعوت قومی لیلا و نہارا، ان کی دعوت کو بھی اللہ نے بیان فرمایا. اللہ کو اللہ کی طرف بلانے والا بڑا پسند ہے، اس لیے قرآن پاک میں اللہ کی طرف دعوت دینے والوں کو اللہ نے زندہ رکھا. یہ سورہ یاسین کے اندر کہا کہ حبیب نجار تھا، ان کا واقعہ ہے، وہ نبیوں کی دعوت کے اوپر کہا کہ لبیک اس نے کہی اور اپنی قوم کو دعوت دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو سورہ یاسین کے اندر جگہ. دائی کے لیے اللہ کا ایک مقام ہے، اور کہاں جگہ دی؟ کہا کہ سورہ یاسین یہ قلب القرآن ہے، قرآن کا دل ہے، تو قرآن کے دل میں جگہ ملی، قرآن کے دل میں جگہ ملی. تو دائی سے اللہ بڑی محبت کرتے ہیں. تو 950 سال تک ان کی دعوت کو اللہ نے بیان فرمایا، انی دعوت قومی لیلا و نہارا، کہ میں نے کہا کہ اپنی قوم کو رات اور دن دعوت دی، نہ رات دیکھی نہ دن دیکھا، ہے نا. اس لیے یہ نہ سوچے کہ بھائی ابھی تو رات نو وقت تھے، اب بھی کون بول سے، ابھی تو صبح کا وقت ہے، سب سو رہے ہیں، کون ملے گا، ہے نا. تو یہ ہمارے سوال کا جواب قرآن نے دیا ہے کہ نوح علیہ السلام کیا کرتے تھے، انی دعوت قومی لیلا و نہارا، میں نے تو رات اور دن دعوت دی ہے. ولم یجدہم دعائی الا فرارا، اور میں جتنی میں نے دعوت دی لوگ کہا کہ مجھ سے بھاگتے رہے. ایسا تو ہوگا ہر ایک ہماری بات سن لے، کہا کہ نہیں.
لوگوں نے تو نبیوں کی باتیں نہیں سنی ہیں تو ہم اور آپ کس کھیت کی مولی ہے؟ رات اور دن دعوت, اور اس دعوت کے نتیجے میں 950 سال کے بعد کہا کہ بھائی 80 سے 82 آدمی کہا کہ ایمان لائے, 80 سے 82 آدمی. لیکن نبی جو ہے وہ مایوس نہیں ہوتا, دائی کبھی مایوس نہیں ہوگا. ہم مایوس ہو جاتے ہیں, ہے نا, بہت محنت کی, بہت لوگوں کے پاس گئے لیکن کوئی کہا کہ کندھے پر ہاتھ ہی رکھنے نہیں دیتا. ہمیں سب کوئی تیار نہیں تھے تو نہیں, دائی مایوس نہیں ہوتا ہے. اصل میں کہا کہ دائی کی دعوت اپنی ذات کی, اپنے ایمان کی ترقی کے لیے ہوتی ہے, اور جب کہا کہ اپنے ایمان کی ترقی کے لیے دائی دعوت دے گا تو پھر وہ مایوس نہیں ہوگا. اس کی نظر لوگوں پر ہوگی تو لوگوں کے نہ ماننے پر یہ مایوس ہو جائے گا, لیکن جہاں اپنے ایمان کی ترقی پر اس کی نظر گئی تو کہا کہ یہ مایوس نہیں ہوگا. جیسے پھیری لے کر کہا کہ تھیلے اور لاڑیاں لے کر بیچنے والے آوازیں لگاتے ہیں لے لو لے لو لے لو, تو لوگوں کے فائدے کے لیے نہیں ہے کہ لوگوں کو گھر پر سبزی ملے فروٹ ملے, بلکہ ان کا اپنا فائدہ ہوتا ہے کہ میرا دھندا ہو جائے. تو دائی کہا کہ دائی کی دعوت اپنی ذات کے لیے ہے کہ میری اپنی ترقی ہو, میری اپنی اصلاح ہو, میرا اپنا ایمان بنے. میں ایمان کے جتنے بول بولوں گا اتنی کہا کہ میرے ایمان کے اندر ترقی ہو. تو نوح علیہ السلام دعوت دے رہے ہیں, قوم کو سمجھا رہے ہیں, 950 سال تک کہا کہ دعوت دی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حجت ختم ہوئی, دعا کی رب انی مغلوب فانتصر, کہ باری تعالیٰ اب تو میں کہا کہ مغلوب ہو گیا تو میری مدد فرما. پھر اللہ نے حکم دیا کہ بھائی کشتی بناؤ, اور کشتی بنا کر ان کو سوار کرو. انہم جندم مغرقون, کہا کہ یہ سارے کے سارے جو ہے نا وہ تک غرق ہونے والے, ختم ہونے والے. انہم مغرقون, کہ یہ کہا کہ اب تم کشتی بناؤ, ان کو تو میں ڈبو دوں گا جو نہ ماننے والے. ہاں, اللہ کی طرف سے فیصلہ ہے. سوار ہوئے, جانتے ہیں واقعہ ہم سب. بیٹا آیا, بیٹے کو کہا یا بنیر کم معنا ولا تکم مع الکافرین, کہ بھائی سوار ہو جا کشتی میں اور کافروں کے ساتھ مت ہو. اب اس نے اپنی عقل چلائی, اس نے کیا چلایا بھائی, وہی کے سامنے عقل چلائی. ساوی الى جبلی یعصمونی من الماء, کہ میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, پہاڑ مجھے نجات دے دے گا. قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم, نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ آج اللہ کی پکڑ سے کوئی بچانے والا نہیں, جسے اللہ رحم کرے وہی بچے گا. مفسرین نے ایک نقطہ لکھا ہے, بڑا زبردست نقطہ ہے. آدمی کہا کہ بھائی جس کو ذوق ہے وہ وجد میں آ جاتا ہے, کہ من قدم العقل علی الوحی فقد غرق, کہ جس طرح نوح علیہ السلام کے بیٹے نے کہا کہ وحی کی خبر کے اوپر اپنی عقل کے گھوڑے دوڑائے غرق ہوا, اسی طرح دنیا میں بھی کہا کہ جو نوح علیہ السلام کے بیٹے کی چال چلے گا, وحی کو چھوڑ کر اپنی عقل پر چلے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ڈبو دے گا, اللہ تعالیٰ اسے ڈبو دے گا. پریشانیوں میں گرے گا, پریشانیوں میں ڈوبے گا. تو یہ نبیوں کے واقعات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں سنائے تاکہ ان نبیوں کے واقعات کے ذریعے کہا کہ ہمیں اندر طاقت اور قوت ملے کہ اللہ کی مدد کہا کہ کس کے ساتھ ہوتی ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ کس پر آتی ہے. اخیر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی. اسی عربی شاعر نے کیا بہترین بات کہی ہے, افلت شموس الاولین وشمسنا ابدا علی الافق لا تغرب, کہا کہ پہلے سارے سورج جو نکلے تھے وہ سارے کے سارے کہا کہ غائب ہو گئے, لیکن ہمارا سورج اور ہمارا کہا کہ شمس ایسا ہے جو ہمیشہ چمکتا رہے گا, وہ کبھی غروب ہونے والا نہیں ہے. اس کی روشنی کو زندہ کرنے کے لیے یہ سب ہم یہاں جمع ہوئے ہیں, کہ کیسے اس نبی کی سنت اور شریعت دنیا کے اندر زندہ ہو جائے. ہاں,
قسم خدا پاک کی دنیا اس سنت اور شریعت کے علاوہ اس دنیا میں چین اور امن کا کوئی راستہ نہیں. اس دنیا میں امن کے آنے کا, دلوں کے اندر اطمینان کے آنے کا سنت اور شریعت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. جس کو جتنا دوڑنا ہے دوڑ لے, جتنا بھاگنا ہے بھاگ لے, لیکن جب تک سنت اور شریعت زندگی میں نہیں ہوگی یہ چین نہیں پائے گا, یہ امن نہیں پائے گا. چاہے دنیا کے اس کونے سے اس کونے میں چلا جائے اور اس کونے سے اس کونے میں چلا جائے, دنیا ساری اپنے پاس جمع کر لے, جب تک وہ نبی کے طریقے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتیں اور ان کا مبارک لایا ہوا مبارک دین جب تک کہاں کہ اس اپنے آپ کو اس سے نہیں جوڑے گا, وہ دلوں میں کبھی چین اور اطمینان پا ہی نہیں سکتا. یہ پاکیزہ طریقے ہماری زندگیوں کے اندر لانے. اس لیے بقول مولانا ابراہیم صاحب کہ بھائی یہ محنت برائے محنت نہیں ہے, یہ محنت برائے محنت نہیں ہے, یہ محنت برائے دین ہے. جیسے دوسری چیزوں کی محنتیں ہیں, ہے نا, کھیتی میں ہم محنت کرتے ہیں. کہا کہ کیوں؟ کہا کہ فصل لینے کے لیے, کہ اس میں سے ہم کو پاک ملے اور اس پاک کے ذریعے کہا کہ ہمارے مسئلے, کہا کہ ہمارے اسباب جو ہے وہ حل ہو اور ساری چیزیں ہم کو ملے. اسی طرح کہا کہ یہ دین کی محنت جو ہے وہ کہا کہ دین کے لیے ہے کہ اس کے ذریعے دین زندہ ہو, سب سے پہلے میری ذات میں, اور پھر عام طور پر کہا کہ ساری انسانیت کے اندر یہ دین زندہ ہو جائے. یہ سنت اور شریعت یہ زندہ کرنے کی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ محنت دی, مبارک محنت ہے. دنیا کے اندر کہا کہ لوگ پورے عالم کے اندر یہ محنت ہو رہی ہے, اس کی حرکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ افریقہ کے جنگلوں کے اندر ان جنگلی لوگوں کو جن کو کہا کہ کپڑے پہننا جو نہیں جانتے تھے, اور آدمیوں کو کہا کہ ان کا خون پینا اور ان کے گوشت کا کھانا یہ ان کی بہترین غذا تھی, ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا ولی بنا دیا. یہ محنت اللہ نے دی ہم, یہ محنت اللہ نے ہم کو دی ہے دوست. ایک قیمتی ہیرا ہمارے ہاتھ میں ہے, اللہ ہمیں اس کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے. اس کام کو ہم سمجھے دوست کہ کتنا زبردست کام ہے, کیسی پیاری محنت ہے, اور اس محنت کے ذریعے اللہ نے دنیا کے اندر انقلاب پیدا فرما دیا. انقلاب پیدا فرما دیا کہ اپنی بے چینیوں کے اندر, کیونکہ جن کے پاس سارے اسباب تھے راحتوں کے, سارے اسباب, ان اسبابوں کے ہوتے ہوئے وہ بے چین تھے, وہ تلاش رہے تھے کہ بھائی وہ کیا چین ہے, وہ کیا سکون ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس محنت کے ذریعے ان کے اندر یہ باور کرایا کہ دین اسلام کے علاوہ کہیں چین اور سکون نہیں ہے. وہ مجبور ہوئے کلمہ پڑھنے کے, لوگ ایمان میں داخل ہو رہے ہیں. ابھی رات کو میں پڑھ رہا تھا فرانس کے اندر, فرانس کے اندر آج کی تاریخ کے اندر دو مہینے کے اندر کہا کہ 25,000 سے 30,000 آدمیوں نے کلمہ پڑھا ہے. اتنے 25 فرانس ایک ملک ہے جہاں سے کہا کہ ساری دنیا کے اندر کہا کہ جہاں سے عیاشیاں اور آوارگیاں پھیل رہی ہے, ہے نا, ایکسپورٹ ہو رہی ہے پوری دنیا کے اندر, وہاں محنت ہوئی تو وہاں کا حال یہ ہے, وہاں کا حال یہ ہے. اور اکثر کہا کہ یہ کلمے کی دولت سے سرفراز ہونے والے نوجوان بچے اور بچیاں ہیں. اللہ اللہ ہے, اور اس کا نظام ہے وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, کہ اگر تم روگردانی کرو گے تمہاری جگہ ہم دوسری قوم کو کھڑا کر دیں. اللہ ہمارا محتاج نہیں ہے, اللہ کو ہماری ضرورت نہیں ہے. ہاں ہمیں اللہ کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہم رجوع کریں, ہماری زندگی میں سنت اور شریعت زندہ ہو جاوے, اور اس کام کی حقیقت کو ہم سمجھے دوست. اللہ نے ہمیں یہ محنت دی ہے, یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے, یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے, زبردست محنت اور نبیوں والی محنت ہے. ان محنتوں کے اندر کہا کہ جھیلنا پڑتا ہے, اور اس محنت کی یہ کڑی جو ہے یہ کہا کہ یہ ہمارا اجتماع ہے. ہاں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضل فرمایا, کرم فرمایا, اس کی محبت کا یہ اثر ہے کہ اللہ نے ہمیں پہلے بلا لیا, اللہ نے ہمیں پہلے بلا لیا.
अल्हम्दुलिल्लाह बोलो। हाँ, रात में थोड़ी ठंडी लगी, उसको बर्दाश्त कर लिया, उस पर भी एक फजीलत सुनते जाओ। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला ने सारी जिंदगी कहा कि अल्लाह के दुश्मनों से निमटने में गुजार दी, सारी जिंदगी कहा कि भाई हथियार दाने अल्लाह के रास्ते के अंदर रहे, पूरी उन मुहिमों के अंदर, लेकिन कहा कि मौत का वक्त आया तो बिस्तर के ऊपर मर रहे। तो रो रहे थे कि सारी जिंदगी अल्लाह तेरे रास्ते के अंदर गुजारी, आज मरने का वक्त आया तो औरतों की तरह बिस्तर पर मर रहा। हाँ, बिस्तरों पर मरना वो औरतों का मरना समझते थे। अल्लाह हमें समझा दे दोस्त, सारे मसले हल हो जाएंगे, ये बात समझ में आ गई। तो कहा कि भाई ये बिस्तरों के ऊपर आज मैं मर रहा हूँ। फिर कहा देखो सारी जिंदगी अल्लाह के रास्ते की मेहनत में गुजारी, लेकिन यूं फरमाते हैं कि बारी ताला मेरे पास कोई ऐसा अमल नहीं जो तेरे सामने पेश कर सकूं, कोई ऐसा अमल नहीं जो तेरे सामने पेश कर सकूं। सिर्फ एक रात है, ये लोग चूंकि मक्का के रहने वाले थे, वहां गर्मी, और ये शाम में कहा कि मुहिम पर थे, मेहनतों के अंदर थे, वहां ठंडी का मौसम। तो कहा कि वो मुल्क के शाम के अंदर फला इलाके के अंदर ठंडी रात थी, और उस रात में उस ठंडी से बचने के लिए मेरे पास कोई सामान नहीं था, मेरी एक सिर्फ ढाल थी, उस ढाल को मैंने अपने सीने से लगाया था, और उसकी गर्मी से कहा कि मैं उस ठंडी को ठंडी से अपने आप को बचा रहा था। ए अल्लाह, मुझे उम्मीद है कि इस रात को तूने कबूल फरमाया होगा, इस रात को कबूल फरमा कर तू मेरी नजात का जरिया बना। ये अल्लाह के रास्ते की थोड़ी ठंडी है ना, थोड़ी ठंडी हमने बर्दाश्त कर ली, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मगफिरत का ऐलान हो गया हो। अल्लाह से ये हम उम्मीद रखते कि अल्लाह ने मगफिरत का ऐलान कर दिया हो, क्योंकि उसके साथ निस्बत खुदावंदी लग गई। कोई आदमी तिजारत के लिए ठंडी बर्दाश्त करता है, कारोबार के लिए ठंडी बर्दाश्त करता है, और कहाँ कि अपने खेती बाड़ी के लिए ठंडी बर्दाश्त करता है। ये हमारा ठंडी बर्दाश्त करना अल्लाह के दीन की निस्बत पर है, और निस्बत खुदावंदी पर कहाँ कि ये तो हमने तकलीफ उठाई है, उस पर अल्लाह क्या देगा, ये धोखे की आंखें और ये हमारी छोटी सी अकल में कहाँ कि ये बात आने वाली नहीं है। अल्लाह क्या देगा, अल्लाह अल्लाह क्या देगा, वो तो अल्लाह ही जानता। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाहि अलैह अल्लाह के रास्ते की मेहनत के अंदर निकले थे। उनके ज़माने के दूसरे बुजुर्ग थे हजरत फुज़ैल इब्ने अय्याज रहमतुल्लाहि अलैह, वो हरम के अंदर थे और हरम के अंदर अल्लाह की इबादत कर रहे थे। तो वहां से खत लिखा अल्लाह के रास्ते के अंदर कि या आबिद अल हरमैन लव अबसरतना, ए हरम के इबादत गुजार, अगर तू हमको देख लेता, लतालम अन्नक फिल इबादत तलाब, तो तू जानता कि तू इबादत के अंदर खेल कर रहा है। हाँ, कि वहां रोकर कहा कि तेरे रुखसार जो है तेरे रोने की वजह से तर हो रहे हैं, तो यहाँ हमारी गर्दनों पर अल्लाह के खून की वजह से हमारी हमारी हमारा गर्दनें जो हमारा जिस्म जो है वो खून से तर हो रहे हैं। ये कहा कि ये बहुत लंबी चीज है, वो बड़ी लंबी तफसील है, उसमें मैं नहीं जाता हूँ, लेकिन ये कि ये अल्लाह के रास्ते की मेहनत के लिए अल्लाह ने हमको जमा फरमाया। ये बैठने वाला मजमा जैसी नियतें करेगा, आने वाले मजमे के ऊपर उसका असर होगा। हमें अपनी नियतों में आगे बढ़ना है कि इंशाअल्लाह हमें इन मेहनतों के साथ अपने आप को लगाना है और अपने आप को इसमें झोंकना है, और जो कुर्बानियां उसके लिए देनी पड़े उन कुर्बानियों के लिए तैयार होना। दुनिया के मामूली असबाब और दुनिया के कहा के चंद चीथड़े और ठीकरों के लिए हम अल्लाह के दीन की इस मुबारक मेहनत से आगे पीछे हो जाए है? नहीं, ये कोई मामूली चीज है। हदीस पाक में आता है, अजीब बात है हदीस पाक में, कि एक आदमी अल्लाह के दीन की निस्बत पर अल्लाह के लिए अल्लाह की रजा के लिए अपने भाई की मुलाकात के लिए जा रहा था। अल्लाह तबारक व तआला ने एक फरिश्ते को इंसान की शक्ल के अंदर भेजा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई कहाँ जा रहे हो? भाई मेरे फुला भाई है, उनकी मुलाकात के लिए मैं जा रहा हूँ। कहा कि भाई तुझे कोई उनसे काम है या तेरा कोई एहसान है
یا اس کا کوئی احسان ہے اس کی تکمیل کے لیے تو جا رہا ہے, اس کو پورا کرنے کے لیے, شکریہ اور تھینک یو کہنے کے لیے جا رہا ہے؟ کہا کہ نہیں, میں صرف اللہ کی محبت میں اس کی ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. تو فرشتہ کہتا ہے کہ میں اللہ کی طرف سے قاصد اور فرشتہ بن کر آیا ہوں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی تجھ سے محبت کرتا ہے. کتنی بڑی بات ہے, یہ ڈھائی گھنٹے ہم لگا ہوئے, کتنی محنتیں ہوتی, کتنی ملاقاتیں ہوتی ہے نا. جب تک فضائل سامنے نہیں ہوں گے وہاں تک کہا کہ قدم نہیں اٹھیں گے, ہے نا. دنیا کا نفع سامنے آتا ہے تو سات سمندر پار, رائٹ کے اندر بھی جس کے 15-20 گھنٹے لگ جاوے اس کے لیے بھی کہا کہ مائیں مصلے پر بیٹھ کر بچوں کے لیے دعائیں کرتی ہے. بھائی کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے بتاؤ؟ ہاں, روزے رکھتی ہے, باپ روزے رکھتا ہے, دعائیں کرواتا ہے, دعائیں کرواتا ہے کس کے سامنے؟ کہا کہ دنیا کا کچھ نفع ہے, وہ بھی موہوم ہے ملے یا نہ ملے. ان کو پتا ہے کہ میں جس جگہ رہتی ہوں اسی محلے کے اتنے بچے وہاں سے واپس آ گئے, اور وہ وہاں رو رہے ہیں, انہیں پتا ہے, پھر بھی دعائیں کر. نفع جو ہے وہ موہوم ہے, اس کا صرف وہم ہے, اس کے اوپر یہ حالت ہے. اور یہاں اللہ نے اللہ کے نبی کی زبانی ہم کو خبر دے دی ہے کہ یہ نفع ملنے والے ہیں. اس کے بعد بھی کہا کہ اب ان وعدوں پر آدمی نہ مر مٹے, آدمی نہ مر مٹے, تو یہ تو کہا کہ یہ اس کی اپنی قضی ہے, اپنی کمزوری ہے نا. تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار, ہاں, ورنہ یہ دنیا کے معمولی اسباب کہا کہ رکاوٹ نہ بنے. اس کے لیے ہمت کرنی ہے, اولو العزم, اولو العزم کے دل, اللہ تعالیٰ بلند ہمت والوں کو پسند کرتے, اور جنہوں نے دنیا کے اندر بلند ہمت ہی دکھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے باطل طاقتوں کو ان کے سامنے پاس پاس کر دیا, پاس پاس کر دیا. اور جنہوں نے کم ہمت ہی دکھلائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کہا کہ زمین کے حوالے کر دیا کہ جاؤ پھرو گھومو, ہے نا. بنی اسرائیل, موسیٰ علیہ السلام, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کہا کہ جب دریا پار کیا, اور پھر دریا پار کر کے کہا کہ اس زمین کے سامنے والی زمین کے اوپر گئے, اب وہاں جا کر کہا کہ بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آیا کہ بیت المقدس کو فتح کرنا ہے, جاؤ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے جاؤ. تو انہوں نے کیا کہا کہ بھائی وہاں کی قوم تو بڑی طاقتور ہے, وہ تو بڑے مضبوط ہے, اور یہ کہا کہ یہ عیش پرستی کی زندگی گزار کر آئے تھے, کہا کہ یہ سب ہم سے نہیں ہوگا. اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون, کہ موسیٰ آپ اور آپ کا رب جا کر مقابلہ کرو, ہم تو یہاں بیٹھے ہیں, ہم یہاں بیٹھے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 40 سال تک ان کو وادی تیہ کے اندر کہا کہ بھٹکا دیا. ایک میدان تھا, اس میدان کے اندر یہ بھٹکتے رہے, ان کو کوئی جگہ ہی نہیں ملی, ادھر جاوے ادھر جاوے, شام کو جہاں ہے وہاں. کتنے 40 سال ان کی وہ نسل ختم ہو گئی اور نئے بچے وہاں پیدا ہوئے. اب ظاہر بات ہے کہ وہ میدان میں پلے تھے, کھلی جگہ میں رہے تھے, ٹینٹوں کے اندر رہے تھے, تو کہا کہ اس کی وجہ سے ان کے اندر وہ چیز پیدا ہو گئی, مجاہدہ جو ہے نا, جس سے ہم گھبراتے ہیں کہ ٹھنڈی میں تو نہ نکلا یار, وہ ٹاڑ پڑے, پچھلی گرمی میں جوئیشوں, رمضان میں نہ جوائے, وہ اگڑو چھ, عید تو گھیرے جھاڑی ہے نا, ہاں یہ ساری چیزیں ہیں. عید تو گھر اچھی ہے نا, رمضان میں نہیں نکل سکتے, ٹھنڈی میں نکلنا بہت مشکل ہے, یہ سارے بہانے یہ بنی اسرائیل والے یہ بہانے کرتے تھے. اس لیے بنی اسرائیل کے سب سے زیادہ قصے قرآن نے ہم کو سنائے ہے نا. اور یوں بھی کہا کہ میری قوم جو ہے, میری امت جو ہے, وہ بنی اسرائیل کے نقش قدم پر چلے گی. حزب النعل بالنعل, یعنی پاؤں کے اوپر پاؤں رکھنا, قدم دیکھ کر آدمی چلتا ہے نا, اس طرح وہ چلے گی. ہاں, اس لیے ان کے قصے زیادہ سنا ہے کہ دیکھو ان کی نافرمانیوں پر کیا عذاب آئے, اور انہوں نے جب نبی کی بات مانی تو ان کے اوپر اللہ کی طرف سے کیا مدد آئی. پھر وہ قوم کہا کہ 40 سال میں وہاں نیا خون پیدا ہوا, اور وہ مجاہدے والے راستے کے اوپر آ گئے, تو کہا کہ پھر اندر سے تیار ہوئے کہ اب چلو بیت المقدس کو فتح کرنے جائیں.
है ना। तो ऐश परस्ती जो है ना वो रुकावट बनती है। ऐश परस्ती क्या बनती है? रुकावट बनती है। हाँ, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खंदक का मौका आया ताकि कोई ठंडी का बहाना न कर सके, है ना। हाँ, ठंडी का बहाना न कर सके कि ठंडी का मौसम है, पूरे मदीने में भूख है और पेटों पर पत्थर बांधे हैं और पथरीली जमीन को खोदना है। जेसीबी नहीं थे, है ना। हाँ, अपने हाथों से पथरीली जमीन को खोदा है। हाँ, और पेटों पर पत्थर बांधे और अल्लाह के नबी उनकी कहा कि उनका जहन बना रहे हैं, اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر للانصار والمهاجرا। اے اللہ حقیقی عیش تو اخرت کا ہے، تو کہا کہ مہاجر اور انصار کی مدد فرما دے۔ ہاں، اور سب کہا کہ کھود رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی محنت میں لگے ہوئے ہیں۔ ایک صحابی آئے اور اللہ کے نبی سے بھوک کی شکایت کی اور اپنا کہا کہ جو چادر تھی اس کو ہٹا کر بتایا تو ایک پتھر باندھا ہوا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اٹھائی تو کہا کہ دو پتھر بندے ہو۔ ہاں، دائی جو ہوتا ہے نا وہ مجاہدے میں آگے ہوتا ہے۔ تکلیف میں برداشت کروں گا، میرا ساتھی راحت برداشت کرنا۔ ہاں، ٹھنڈی تھی، ٹھنڈی کی حالت میں حضرت حذیفہ کا واقعہ ہم جانتے ہیں نا، کہ میرے پاس ایک چادر تھی، وہ بھی میری نہیں تھی، میری بیوی کی تھی۔ اس کو کہا کہ میں کھتر رہا ٹھنڈی کے اندر۔ ہاں، تو یہ کہا کہ یہ تو صحابہ کی سنت ہے ٹھنڈی میں ٹھٹھرنا، ہے نا۔ تو گھبرائیں گے تو نہیں نا، انشاءاللہ جم کر محنت کریں گے انشاءاللہ۔ ہاں، اب کرنا کیا ہے ہمیں؟ سب سے پہلے تو یہ ہر حلقے والے ساتھی ہے اور یہ خطے وار ہے، بلکہ ہمارا کریم ہے، یہ محنت کا کریم ہے، ایسے لوگ ہیں یہ۔ یہ سارے بیٹھ کر یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ ہمارے حلقے سے چار مہینے کی جماعت ہمیں بنانی ہے۔ انشاءاللہ، صرف یعنی یہ انشاءاللہ ایسا بولے جیسے وہ، ذرا زور سے بولو نا، انشاءاللہ۔ کس پر انشاءاللہ؟ اپنے حلقوں سے چار چار مہینے کی جماعتیں بنانی ہے، ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو ابھی موقع دیا، لوگ ہم گھروں پر جاتے تھے، لوگ گھر پر ملتے نہیں تھے، یہ تو ڈکونے گیا، یہ تو ان گیا، یہ تو فارغ تھوا گیا، ہے نا، یہ سب سنتے تھے۔ لیکن اب کہا کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا ہے کہ وہ سارے ساتھی آئیں گے، ہے نا، سارے ساتھی آئیں گے۔ اور ہمارے بزرگ جو ہے وہ کہا کہ وہ بھی اپنی پرانا سالی کے باوجود، ایسی عمروں کے باوجود، ایسی بیماریوں اور آزار کے باوجود، یہ پورے صبح کا سفر کرتے کرتے ہمارے یہاں آ رہے ہیں۔ اب ان کی کوڑے نے ان کا رات کا رونا، ان کے اندر کا اپنا جگر گردہ نکال کر وہ لوگوں کے سامنے کہا کہ بات کریں، اور بات کرنے والے کا ایک اثر ہوتا ہے نا، جیسے دل، کہا کہ جو دل سے نکلتی ہے وہ دل میں اثر کرتی ہے نا، دل خیزت بل دل ریزت، کہ جو دل سے نکلتی ہے وہ دل میں لگتی ہے۔ تو ان کی باتوں کا اثر ظاہری طور پر ہے کہ آنے والے مجمع پر ہوگا اور ہم پر بھی ہوگا انشاءاللہ، ہے نا۔ ہاں، ہم پر ہو تو ہم سب سے پہلے کھڑے ہو جاؤ۔ اب کیا کرے بھائی، سب سے پہلے ہم کھڑے ہو جاوے، آنے والے مجمع کو پیار محبت سے سمجھا کر کہاں کے اندر کا جذبہ، اندر کا یقین ہوگا انشاءاللہ میرے اس خطے سے جماعت ضرور بنے گی اور میں اس کی محنت کروں گا۔ اس محنت کے لیے کہاں کہ اپنے جتنے ساتھی ہیں ان ساتھیوں میں سے کوئی ساتھی باقی نہ رہے جس کو ہم نے بیٹھ کر دعوت میں سمجھائی، ساتھی اس کی فکر کریں، اصل اسی کے لیے خطے وار جماعت، مین کام جو ہے نا اس کے، باقی کے جو زوائد کام ہیں اس کی ضرورتیں کے لیے، اصل کام یہ ہے کہ ان کی تشکیلیں ہو جاوے اور تشکیلوں کے ذریعے یہ ساتھی اللہ کے راستے کے اندر نکلنے والے بن جائے۔ یہی اجتماع ہے، ایسے اجتماعوں سے کہاں کہ ایسے ایسے لوگ نکلے ہیں جنہوں نے شرابوں کے اڈے چلائے، جو جوئے چلاتے تھے اور جو اپنے علاقوں کے اندر بھائی کہلاتے تھے، جن کے کہا کہ پرتو سے، ان کے پرچھائے سے لوگ ڈرتے تھے، ایسے لوگ کہاں گے ان استماعت کی برکت سے اللہ کے سامنے راتوں کو اٹھ کر زارو قطار رونے والے بنے۔ ہاں، ہم میں سے بہت سو نے اس کا تجربہ کیا۔ ہاں، تو یہ استماع کہا کہ یہ تو وصول کرنے کی محنت،
کہ دو مہینے تک ہم نے محنتیں کی محنتیں کی محنتیں کی, اب فصل کے کاٹنے کا دن ہے. کیا ہے بھائی؟ فصل کے کاٹنے کا دن. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ہوٹل ہے اور وہاں کی کہا کہ خوشبوئیں بجے وغیرہ کی وہ ہم کو ادھر کھینچ لے جاؤ. نہیں, ہم تو کہا کہ صرف ضرورت پوری کرنے جائیں گے اور پھر ہماری محنت یہی ہوگی, ہمارا سرکل ملے, ہمارے دوست ملے, کئی سالوں کے بچھڑے ہوئے سال کے وہ ملتے ہیں تو ان کے سامنے کہا کہ بات تو یہی ہو کہ اللہ نے ہم کو موقع دیا ہے, اس کے راستے کے اندر ہمیں نکلنا ہے, اس کے لیے ہمتیں ارادے کر لیں, ہے نا. اور ان ارادوں کے لیے سب سے پہلے کہا کہ ہمیں اللہ سے مانگنا ہے. آج اللہ سے مانگ لے کہ بھائی آنے والے مجمع پر ہم ایسی محنت کرے کہ ہم بھی نکلے اللہ کے راستے میں اور آنے والا مجمع بھی اللہ کے دین کے تقاضوں میں کھڑا ہو جاوے. اے اللہ اس کے لیے مجھے بھی تیار فرما اور ایسی باتوں میں اثر فرما کہ یہ مجمع یہاں سے یہ اثر لے کر جاوے. ہر حلقے والے اس کی محنتیں کریں, ہر حلقے والے اس کی محنتیں کریں. ابھی کچھ گیا نہیں ہے, ابھی بھی ہم محنت کریں گے, دینا تو اسے ہے, دینا تو, اور اس کے خزانے لامحدود ہے, اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے نا. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ سارے جنات اور سارے انسان اور ساری رتب و یاسب یابس یعنی سوکھی تری جتنی چیزیں ہیں ان تمام کو اللہ تعالیٰ یعنی بفرض محل مان لو کہ انسان بنا دے وے, اور انسان بنا کر کہا کہ بالفرض مان لو کہ ایک میدان کے اندر کھڑے کر دے وے, اور وہ سارے کے سارے آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک اور جنات اور ساری چیزیں درخت وغیرہ سب کو اللہ انسان بنا دے وے اور وہ سارے ایک ساتھ اللہ سے مانگے, سارے اللہ سے ایک ساتھ مانگے, ہر ایک کا سوال الگ, ہر ایک کی چاہت اور امید الگ, اللہ ایک ہی وقت میں ان تمام کے تمام حاجتوں کو پوری کر دے, تو کہا کہ اللہ کے خزانے میں اتنا بھی کمی نہیں ہوگی جتنا کہا کہ سوئی کو ہم دریا کے اندر ڈبوئے اور اس کے ناکے میں جتنا پانی آتا ہے. لا محدود خزانوں کا وہ مالک ہے, اس پر یقین کہ اللہ انشاءاللہ بنائے گا جماعت, اللہ انشاءاللہ نکالے گا جماعت. میرے ذمے محنت ہے, اس محنت کے اندر میں کوئی کمی نہیں کروں. یہ مجمع اس بات کو تھان لے تو انشاءاللہ جماعتوں کا بننا یہاں سے آسان ہو جائے گا. جماعتوں کا بننا کیا ہو جائے گا؟ آسان ہو جائے گا. کرنے والی ذات کس کی ہے بھائی؟ جب اللہ کو کرنا ہے تو اس کے لیے کوئی ناممکن ہے؟ اس کو تو کیا ہے بھائی, اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون, ہو جا تو وہ چیز ہو جاتی ہے نا. فا جو ہے نا عربی میں فا کن فیکون, تو یہ جو فا ہے نا فا زبر فا, اس کا مطلب ہے عربی میں, اس کے معنی یوں بتاتے ہیں کہ تعقیب مال وصل کے لیے آتی, کہ ایک چیز کے بعد فوراً دوسری چیز ہو, اتصال ہو فوراً, یعنی اللہ جیسے کن کہے فوراً وہ چیز وجود میں آ جاتی. ہاں, تو اللہ کے ارادے کے سامنے کہا کہ ہمارا کچھ نہیں ہوتا, اللہ کرنے والے ہیں اور اللہ جب کرنے پر آئیں گے تو ہمارے لیے کوئی مشکل ہے بھائی؟ کوئی مشکل نہیں ہے, ہم محنت کے مکلف ہیں. اپنی محنت کے اندر یہ مجمع کوئی کمی نہ کرے, اپنی محنت کے اندر یہ مجمع کوئی کمی نہ کرے. آنے والے مجمع کو سنبھالنا, وقت کے اوپر ہماری نمازیں ہو, صفے سب کی صحیح لگ جاوے, اور پورا مجمع دھیان اور توجہ کے ساتھ, کہا کہ بھائی تخت سے جو باتیں ہو اس کو دھیان اور توجہ سے سنیں, اس کی فکر کرنی ہے, مجمع جڑ جڑ کر بیٹھے اس کی فکر کرنی ہے, اور دل دل میں دعائیں کرنی ہے کہ اللہ اس مجمع کو تو قبول فرما لے, اس مجمع کو اللہ تیرے دین کی محنت کے لیے قبول فرما لے. رات کو ہمارا امیر صاحب نے کہا تھا نا اقبال بھائی نے کہ بھائی ٹیمپرری کوئی کامدار ہوتا ہے, اس کا کام کہا کہ مالک کو اچھا لگ جاتا ہے تو اس کو کیا کر لیتے ہیں, پرمیننٹ کر لیتے ہیں. تو ہمارا ٹیمپرری یہ کام اللہ کو اچھا لگے گا, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ سکہ لگا دے وے کہ بھائی یہ چلے گا, اور جس پر اللہ کا سکہ لگ گیا وہ ساری مارکیٹوں میں چلے گا, ہے نا. ہاں, یہاں تھوڑا تھکنا ہے دوستو, تھوڑا تھکیں گے پھر جنتوں کے اندر ہم جائیں گے, اور جنت میں جائیں گے تو اللہ کا دیدار ہوگا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں فرماتے ہیں کہ حضرت سعید ابن مسیب بڑے تابعی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں ملا تھا, ابو ہریرہ نے یوں فرمایا کہ اے سعید اللہ تبارک و تعالیٰ تیری اور میری ملاقات جنت کے بازار کے اندر کرا دے. کیا کہا؟ جنت کے بازار میں.
कहाँ का बाजार भाई बोलो, जन्नत का बाजार है ना भाई, जन्नत का बाजार। और कोई सो रहा हो तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना, जरा आंखें खोल के सुनो, जन्नत का बाजार। तो सईद इब्ने मुसय्यिब ने अर्ज किया कि ए मेरे सरदार अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, क्या जन्नत में भी बाजार होगा? कहे हाँ, मेरे नबी ने खबर दी है कि जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला सारे जन्नतियों को हर हफ्ते में जुमा के दिन, यानी हमारे वहाँ तो जुमा नहीं होगा, वहाँ तो एक ही वक्त होगा, लेकिन हमारे दुनिया के एतबार से जैसे 7 दिन होते हैं ना, ऐसे वीकेंड पर अल्लाह तबारक व तआला जुमा के दिन सबको वहाँ जमा करे मैदान सही मस्जिद के अंदर, और वहाँ कहा कि भाई सारे के सारे अल्लाह तबारक व तआला का दीदार करेंगे। क्या करेंगे? अल्लाह का दीदार करेंगे। तो किसी सहाबी ने पूछा कि भाई सब अल्लाह का दीदार करेंगे तो सबको कैसे नजर आएगा? कोई बैठा हो और फिर कोई देखे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह तुम सूरज और 14वीं रात के चांद को देखते हो तो कोई भीड़ नजर आती है, सबको नजर आता है ना, इस तरह तुम अपने रब को देखोगे। हाय हाय, क्या लज्जत होगी। यूं आता है कि जन्नती आदमी जन्नत को भूल जाएंगे, जन्नत की नेमतों को भूल जाएंगे, अपनी हूरों को भूल जाएंगे। इसको एक मर्तबा देखने में, टिकटिकी मादे बगैर देखने में 40 साल गुजर गए थे, और जिसको जन्नत में मुआनका किया था तो 70 साल गुजर गए थे। खुर्शीद भाई कितने साल? मुआनके में 70 साल गुजर गए थे। वो कहा कि जन्नत की इन हूरों को ये भूल जाएगा तो अल्लाह के दीदार की लज्जत क्या हो, है ना। हाँ, ये अल्लाह वाले जानते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने वो मोहब्बत दी है, दर्द मोहब्बत दिया है, वो जानते हैं कि अल्लाह के दीदार की क्या लज्जत है। अल्लाह हमें उससे आशना करा दे, तो फिर सारी दुनिया की मुसीबतें आसान है। कहा कि वो जन्नत के अंदर अल्लाह का दीदार करेंगे तो जन्नत आगे सारी जन्नत को, ये जन्नत की नेमतों को भूल जाएंगे। अल्लाह तबारक बताला 70,000 पर्दे हटाएगा, दीदार कराएगा, है ना। हाँ, और फिर अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों को सलाम करेंगे, सलाम उन कौलम मिन रब्बिर रहीम, रब्बे रहीम की तरफ से तुम्हें सलाम किया। क्या लज्जत, कोई बड़े अल्लाह वाले हमको अस्सलाम वालेकुम कहे तो आदमी कितना खुश हो जाता है, हैं? तो ये तो कौन सलाम करेगा? अल्लाह सलाम, जिसकी तरफ से सलामती, जिसकी तरफ से है वही खुद सलामती कह रहा है ना। और फिर कहा कि फिर जब ये अपने जन्नत के अंदर वापस जाएंगे तो जन्नत की हूरें कहेगी कि तुम तो बहुत खूबसूरत बनकर आए, पहले जैसे थे तुम्हारे चेहरे उससे भी ज्यादा खूबसूरत बन गए, कहाँ जाकर आए थे? कि हाँ, हम अपने रब का दीदार करके आए। अल्लाह हम तमाम को नसीब फरमा। उसके लिए दोस्तों ये मेहनतें हैं, उसके लिए ये कोशिशें हैं, उसके लिए ये थकना है। ये मजमा दिल पर ठान ले और उसका अल्लाह का दीदार करना है, उसके लिए जो मुजाहदा बर्दाश्त करना पड़े मैं करूँगा। इस नीयत के साथ ये बैठा हुआ मजमा सबसे पहले नीयत करे 4-4 महीनों। कितनी भाई? 4-4 महीनों। हम तैयार होंगे तो दूसरे तैयार होंगे। हमारे शेख साहब जो है ना, वक्त ने किस्सा सुनाया कर कि भोपाल का इज्तिमा हुआ था 1965 के अंदर, हजरत जी मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल के पहले। तो उस वक्त कहा कि भाई मौलाना यूसुफ साहब ने बयान किया, अब मौलाना यूसुफ साहब की बातें ईमानी बातें है ना, खुद ईमान वाले, अंदर का ईमान उतरा हुआ और फिर उनकी जबान से निकले बोल, लेकिन तश्कील हुई तो कोई खड़ा नहीं होता था। तो तश्कील रूम के अंदर कहा कि हमारे भाई फजले करीम बैठे थे, उन्होंने देखा कि कोई खड़ा नहीं हो रहा है, तश्कीली रूम से उठकर आए और आकर उन्होंने आवाज लगाई कि भाई खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, धड़ाधड़ लोग खड़े हो गए। तो फिर कहा कि भाई मजे तश्कील खत्म हुई, अपने खाने के वो मेहमान खाने के अंदर गए तो मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि भाई अरे भाई फजल, तू क्या खाकर आया था, तूने किस तरह तश्कील की कि तेरी बात पर सब खड़े हो गए? तो भाई फजल करीम भाई ने यूँ फरमाया कि हजरत, मैं वहाँ से तश्कीली रूम से निकला तो मैंने ये इरादा किया था कि कोई नहीं निकले, इंशाल्लाह मैं अल्लाह के रास्ते में जाऊँ। तो कहा कि ये बात है, तेरे अंदर के इरादे का असर अल्लाह ताला ने मजमे पर डाला, ये मजमा निकलने का इरादा कर ले तो आने वाला मजमा तो पीछे कहा कि इंजिनों के साथ डब्बे जुड़ने के लिए तैयार है।
ہے نا. اس کے لیے ہمیں محنت کرنی ہے, کوشش کرنی ہے, آنے والے مجمع کو پیار محبت سے جمانا ہے, ان کے اوپر محنتیں کرنی ہے اور ان کو محنت کر کے تیار کرنا ہے انشاءاللہ. کریں گے سب؟ تو بتاؤ چار چار مہینوں کے لیے اس مجمع کے اندر سے کون تیار ہے؟ ہمت کر کے بتاؤ. ماشاءاللہ, اللہ قبول فرماوے, اللہ آسان فرماوے. عبدالغفور بھائی کولاونا, دیکھو شروعات کر لیا, اللہ قبول فرماوے. اچھا ماشاءاللہ, جموں سے منظور احمد, پوری جماعت چار مہینہ کر رہی, انشاءاللہ اللہ قبول فرماوے, اللہ آسان فرماوے. اور بولو بھائی ماشاءاللہ, دیکھو چلے کے لیے آئے تھے, بات سمجھ میں آ گئی, چار مہینے. امتیاز بھائی ساروت سے اللہ قبول فرماوے, پوری جماعت انشاءاللہ. امتیاز بھائی محنت کرو, انشاءاللہ پوری جماعت ساروت کی بن جائے. اور بولو, نام بولو بیٹا, کہاں کے ہیں؟ ہنگلوٹ کے. اللہ قبول فرماوے, اللہ آسان فرماوے. اقبال بھائی والو سے جماعت سے ماشاء اللہ, اللہ قبول فرماوے, اللہ آسان فرماوے. اور بولو بھائی, اور بولو, اور ہمت کرو, جس کے دل میں آ گئی ہے وہ کھڑا ہو جاؤ. اللہ کا دیدار کرنا ہے, اللہ کو دیکھنا ہے, جنت میں جانا ہے, جنت کی رحمتیں ہیں, ہے نا. ماشاء اللہ, اللہ قبول فرماوے. کیا نام؟ جودھ پور کی جماعت کے ساتھی ہے, چلے میں آئے تھے, چار مہینہ کر رہے ہیں. ماشاء اللہ, اللہ قبول فرماوے, اللہ آسان فرماوے. اور بتاؤ بھائی, اور بتاؤ, اور ہمت کرو, اور ارادے کرو, اللہ لے جائے گا. جیب پر مت دیکھو, اللہ کی ذات پر دیکھو, ہے نا. ہاں, اللہ کی ذات پر دیکھو. اللہ کے نبی یتیم پیدا ہوئے تھے, کوئی سہارا نہیں تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے اوپر لے گئے. کہاں لے گئے؟ معراج, ہے نا, جس سے اونچے, جس کا اونچا کوئی نہیں گیا, جبرائیل بھی نہیں پہنچ گئے, وہاں پہنچے, ہے نا. تو نظر کہاں گئے؟ جب گیپ پر ہوگی تو اللہ تعالیٰ ناممکن کو ممکن کر دے گا. بتاؤ, ہمت کر کے بتاؤ, ارادے کرو, بتاؤ دوست. اچھا, کون مسجد والا ایسا کہتا ہے کہ بھائی ہم اپنے خطے کے اندر محنت کر کے اپنی مسجد کی جماعت بنائیں؟ کہتا ہے کوئی ایسا؟ بولو. بہت آسان ہے, محنت ہمارے بس میں, محنت کریں گے بھائی. جماعت بنانے کی محنت تو سب کریں گے نا, جماعت نکالنے کس کو ہے؟ تو اس کے لیے جو محنت ہے, وہ محنت کے لیے کون کون مسجد کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم تیار ہیں؟ ہاں, تو لکھاؤ گھر ہو کر کے, ہماری مسجد سے ہم جماعت دیں گے انشاءاللہ. تم نیت کرو گے اور نیت کرنے کے بعد پھر محنت کرنی, اتنا تو ہم کریں گے نا انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دوستو قبول فرماوے, آسان فرماوے. اب کچھ اعلانات ہیں تو وہ اعلانات سن لو.